توحید الوہیت کیا ہے؟ اب دوسری جو صورت ہے، دوسری جو قسم ہے توحید کی، وہ کیا ہے؟ توحید الوہیت. اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ توحید عبادت. اللہ کی عبادت میں توحید کا اہتمام کرنا. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ عبادت ہی وہ غرض ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اور جنات کو پیدا کیا ہے. یہ ہماری تخلیق کا مقصد ہے. اللہ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یعبدون لیعبدونی، تاکہ وہ میری عبادت کریں، کسی اور کی نہیں. یعنی یہاں یہ مطلب نہیں ہے تجارت چھوڑو، کام کاج چھوڑو، کھانا پینا سب چھوڑ دو، خالی عبادت کرو، یہ مراد نہیں ہے. یہ مراد کیا ہے؟ میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، کسی اور کی عبادت کے لیے نہیں. تو یہاں پر یہ معنی ہے کہ توحید کے لیے پیدا کیا ہے. تو وما خلق، اسی لیے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس آیت کی تفسیر میں کیا کہا؟ لیوحدون، تاکہ وہ میری توحید کا اہتمام کریں، تاکہ وہ میری توحید کا اہتمام کریں. کس نے کہا یہ؟ عبداللہ ابن عباس. تو انسان کی تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ صرف اور صرف اللہ کی عبادت. اگر وہ اللہ کی عبادت میں شریک کرتا ہے تو اپنی پیدائش کے مقصد ہی کو اس نے کیا کر دیا؟ برباد کر دیا ہے. ایسا انسان سب سے زیادہ ناکام ہے. عبادت کی تعریف کیا ہے؟ عبادت کی ڈیفینیشن، اس کی تعریف کے بارے میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں العبادۃ اسم جامع لکل ما یحبہ اللہ ویرضاہ من الاقوال والاعمال الظاہرہ والباطنہ. عبادت ایک جامع لفظ ہے جس میں ہر وہ چیز شامل ہے جس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور جس سے راضی ہوتا ہے. وہ تمام اعمال جن کے بارے میں اللہ نے بتایا کہ اللہ کو یہ پسند ہے، وہ ساری عبادت ہے. وہ تمام اعمال جن پر اللہ نے راضی ہونے کا وعدہ کیا، وہ سارے عبادات ہیں. من الاقوال والاعمال، چاہے وہ زبان سے بولنے والے اقوال ہوں جیسے ذکر ہے، تلاوت ہے، یا اعمال ہو جن کو آدمی کرتا ہے، اعمال. الظاہرہ والباطنہ، چاہے وہ اعمال ظاہرہ ہوں یا باطنہ ہوں، یعنی چاہے وہ اعمال جسم سے کیے جائیں جیسے رکوع، سجدہ، طواف، سعی، یا پھر باطنی اعمال ہوں، اللہ سے محبت، اللہ کا خوف، اللہ کی تعظیم، اللہ پر توکل، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع، اللہ سے امید، جو قلبی اعمال ہوں یا بدنی، یا پھر اقوال ہوں، یہ سارے کے سارے کس میں آتے ہیں؟ عبادت میں آتے ہیں. ہر وہ چیز جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، جس کو اللہ پسند کرتا ہے، ساری چیزیں عبادات میں آتی ہیں. تو لہٰذا عبادت کی یہ تعریف ہے. الہ کے کیا معنی ہیں؟ الہ کے معنی ہیں جس کی عبادت کی جائے. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ جتنے ہیں وہ سب جھوٹے معبود ہیں، وہ حق رکھتے معبود بننے کا نہیں. کس کا حق ہے عبادت؟ صرف اور صرف اللہ کا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. اور ہم نے اے نبی آپ سے پہلے جو بھی رسول بھیجا اس کی طرف یہ پیغام، یہ وحی ضرور کی، یہ پیغام ضرور بھیجا کہ اَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا، کہ میرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، میرے سوا کوئی الہ نہیں. فعبدون، تو تم میری ہی عبادت کرو. الہ معبود کو کہتے ہیں. جب میرے سوا کوئی الہ نہیں ہے تو تم عبادت بھی میری کرو. اسے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ لا الہ الا اللہ کا تقاضا یہ ہے کہ ایک انسان صرف اور صرف اللہ کی عبادت کرے. لا الہ الا اللہ کا مطالبہ کیا ہے؟ جو آدمی اس کلمے کو زبان سے کہے اور مان لے، اب اس پر ایک قانون نافذ ہوتا ہے، ایک ڈیمانڈ اس سے ہے. کیا ہے وہ؟ وہ زندگی بھر اللہ ہی کو معبود مانے گا، کسی اور کو نہیں، اور اللہ کی عبادت کا اہتمام کرے گا، اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرے گا. لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے یہ کہ وہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرے. اس سورہ الانبیاء کی آیت نمبر 25 ہے.
اسی طرح سے عبادت اللہ کی کریں آدمی، لیکن اللہ کے ساتھ دوسرے کی بھی عبادت کریں، اپنی عبادات میں غیر اللہ کی عبادت کو شامل کریں، تو عبادت ضائع ہو جاتی، بلکہ وہ آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا وَاعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو. اس پہ بات ختم ہو گئی؟ نہیں. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرو، اللہ کی عبادت میں، اللہ کی ربوبیت میں، اللہ کے اسماء صفات میں. اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کے ساتھ کسی چیز کو بھی شریک مت کرو. جتنا اللہ کی عبادت کرنا ضروری ہے، اتنا ہی شرک سے بچنا ضروری ہے. اللہ کی عبادت کرنا ضروری ہے، اللہ کے ساتھ شرک کرنے سے بچنا بھی ضروری ہے. اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ عبادت وہی مقبول ہے جو شرک سے پاک ہو. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، دونوں کو جوڑ کے بیان کیا اللہ نے، کہ اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک مت کرو. تو عبادت کیا لیکن شرک والی کیا، تو اللہ قبول کرے گا؟ اور وہ آدمی بول سکتا ہے اللہ کی عبادت کیا نا میں نے، بول سکتا ہے؟ کیونکہ آپ دیکھیں قرآن میں اللہ نے کیا فرمایا، قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ لَا أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ، کہا کہ تم اس کی عبادت کرتے نہیں جس کی میں کرتا ہوں. حالانکہ مشرکین اللہ کو معبود مانتے تھے کہ نہیں، اللہم لبیک لا شریک لک لبیک بولتے تھے وہ لوگ، الا شریکا ہوا لک تملک ہوا ما ملک، ہاں مگر تیرا جو شریک ہے وہ ہے، لیکن تو اس کا مالک ہے اور وہ جس کا مالک ہے اس کا بھی تو مالک ہے. وہ اللہ کے بارے میں ایسا مانتے تھے. تو اللہ رب العالمین کی عبادت جو شرک سے پاک نہ ہو وہ اللہ کی عبادت نہیں ہے. ایسا آدمی جو شرک والی عبادت کرتا ہو وہ سرے سے اللہ کی عبادت نہیں کر رہا ہے. کیوں؟ اللہ کو ایسی عبادت چاہیے جو شرک سے پاک ہو. اسی لیے علماء نے کہا پانچویں چیز کہ ہر مسلمان کے لیے، ہر بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ دو چیزوں کو جمع کرے، ایک ہے اقرار اور دوسرے ہے انکار. اللہ کے معبود ہونے کا اقرار اور اللہ کے سوا سب کے معبود ہونے کا انکار. جب تک کہ دو جمع نہیں کرتا ہے توحید صحیح نہیں ہوتی ہے. اس تعلق سے قرآن کریم میں اور احادیث میں ہم غور کریں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ وکفر بما یعبد من دون اللہ حرم ماله ودمه وحسابه علی اللہ. امام مسلم نے اس کو روایت کیا ہے. کیا ہے؟ من قال لا الہ الا اللہ، جس نے لا الہ الا اللہ کہا، اقرار کیا، اس کا قول اس کی زبان سے نکلا، وَكَفَرَ بِمَا يُعْبَدُ مِن دُونِ اللَّهِ، اور اللہ کے سوا جن جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کی عبادت کا انکار کیا، حَرُمَ مَالُهُ وَدَمُهُ، اس کا مال اور اس کا خون دونوں حرام ہیں، نہ اس کا مال چھین سکتے ہیں مال غنیمت کے طور پر، نہ اس کو قتل کر سکتے ہیں مشرک اور کافر کے طور پر. حرم ماله ودمه وحسابه على الله، اور اس کا حساب اللہ کے ذمے ہے کہ اس نے کلمہ سچے دل سے پڑھا یا جان بچانے کے لیے جھوٹ طور پر پڑھا، اس کا حساب اللہ کے ذمے ہے. لیکن زبان سے بولا نا، ہاں، لیکن بتوں کو مانتے ہوئے بولا، شرک کو تسلیم کرتے ہوئے بولا نہیں، اللہ کو مانا معبود، اللہ کے سوا سارے معبود کا انکار بھی کیا، تب جا کے اس کا کلمہ مقبول ہے. صرف زبان سے کلمے کا اقرار کافی ہوتا تو اگلا جملہ نہیں آتا. وہ اگلا جملہ کیا ہے؟ اللہ کے سوا جن کو پوجا جاتا ہے ان کا بھی انکار کرے. غیر اللہ کا انکار کیے بغیر لا الہ الا اللہ مقبول نہیں ہوتا ہے. تو لا الہ الا اللہ میں خود دو چیزیں ہیں. کیا ہیں؟ لا الہ الا اللہ، ایک ہے نفی، دوسرے ہیں اثبات. ایک ہے انکار، دوسرے ہیں اقرار. انکار کس کا ہے؟ سب کا. انکار کس کا ہے؟ کوئی معبود نہیں، ایسا ہے؟
ऐसा ही है ना, हाँ, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, यानी अल्लाह के सिवा जितनों की इबादत की जाती है उन सब का इकरार के इनकार, इनकार और अल्लाह का इकरार किस चीज़ का, कि अल्लाह माबूद है। तो अल्लाह के सिवा जितने हैं वो माबूद नहीं, ला इलाहा में उनका इनकार है, इल्लल्लाह में अल्लाह का इकरार है। जैसे कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया, फमन यकफुर बित्तागूती वयुमिन बिल्लाही फकद इस्तमसक बिल उरवतिल वुस्का लन फिसाम लहा, जो तागूत का इनकार करें और अल्लाह ताला पर ईमान लाए, तो इनकार किसका कर रहा है, सबका क्या, सिर्फ तागूत का। तागूत किसको कहते हैं, जिसकी अल्लाह के सिवा इबादत की जाए और वो उस पर राजी हो, जिसकी अल्लाह के सिवा इबादत की जाए और वो उस पर राजी हो, उसको क्या कहते हैं, तागूत। तो जिसने किसका इनकार किया, तागूत का, और ईमान किस पे लाया, अल्लाह पर। एक में है इनकार कुफ्र और एक में है ईमान, तागूत का इनकार अल्लाह का इकरार, ये दोनों जमा करेंगे, फ़कद इस्तमसक बिल उरवतिल वुस्का लन फिसाम लह, उसने एक मजबूत कड़ा थाम लिया है जो कभी टूटने वाला नहीं। इस सूरतुल बकरा में अल्लाह ने फरमाया, इसी तरह कहा, वल्लज़ीन अज्तनबू तागूत अन यअबुदूहा व अनाबू इलल्लाहि लहुमुल बुशरा, वल्लज़ीन अज्तनबू तागूत अन यअबुदूहा, जो इस बात से बचते रहें कि तागूत की इबादत करें, किसकी इबादत करें, इससे क्या करते रहें, बचते रहें, यानी तागूत की इबादत से बचते रहें। वह अनाबू इलल्लाह, और अल्लाह की तरफ रुजू किया, अल्लाह की तरफ पलटे, यानी अल्लाह की इबादत की तरफ पलटे, तागूत की इबादत से बचे, और किसकी इबादत की, लहुमुल बुशरा, खुशखबरी इन्हीं के लिए है। लेकिन अगर तागूत की भी इबादत की और अल्लाह की भी की, या अल्लाह की इबादत की, तागूत का इनकार नहीं किया, वो भी चलता, जैसे कोई आदमी कहे ठीक है हम लोग अल्लाह की इबादत करते, वो उनकी मर्जी बुतों की इबादत करते, वो भी ठीक है उनकी जगह, हम भी ठीक है अपनी जगह, अब सही है ये भाई, हम नहीं करते हैं अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत, लेकिन वो अपनी जगह करते हैं, वो भी ठीक है, हर एक की मर्जी भाई। लकुम दीनुकुम वलिया दीन, ये आयत इस बारे में है, ये बेजारी की आयत है, जाओ तुमको जो जी में आए करो, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है, मैं उस पर नहीं आ सकता, मेरे लिए मेरा दीन है, वो इजाजत नहीं है, वो सैंक्शन नहीं हो रहा उनका दीन, वो बरात का करीमा है, तुमको जो जी में आए करो, जैसा इंसान कहता मैं तो यही करूँगा, तुमको जो जी में आए करो, वो वैसा जुमला है वो, लकुम दीनुकुम वलिया दीन। तो कोई आदमी अगर ये कहता है कि दूसरे अगर अल्लाह के सिवा दूसरों की इबादत करते हैं, चलता है, इनकार किया उसने, किया कि नहीं किया, नहीं किया उसने उनका इनकार, उसने बोलना चाहिए था वो जो कर रहे हो सही नहीं है, अल्लाह के सिवा दूसरों की इबादत सही नहीं है, जब तक कि ये नहीं मानता है वो मुसलमान नहीं होता है। जो आदमी ये कहे दूसरे जो बुतों की इबादत कर रहे हैं उनकी जगह वो सही है, इसकी जगह ये गलत है, समझ में आई बात, अगर कोई कहता है वो उनकी जगह सही है तो इसकी जगह क्या हो गया, गलत हो गया है, क्योंकि इसने तागूत का इनकार नहीं किया, याद रखें इसको। बहुत सारे सियासत के मैदान में वो अपनी जगह, हम अपनी जगह, सब अपनी जगह, सब रास्ते किधर जाते, सूफी बाद लोगों ने क्या कहा, सारे रास्ते किधर जाते, यहाँ से आओ, वहाँ से आओ, यमन से आओ, इधर से आओ, इराक से आओ, सारे रास्ते मक्का को जाते, सही कि नहीं, नहीं जाते मक्का को, कहाँ से, इंडिया से ही जाते सब, सारे रास्ते कहाँ जाते हैं, मक्का जाने वाले कई रास्ते हैं, लेकिन जन्नत जाने वाला तो मक्का कौन जा रहा है, जन्नत की बात चल रही है यहाँ पे, मक्का के लिए कई रास्ते हैं, बिल्कुल सही है, यमन से भी आओ, इराक से आओ, इंडिया से आओ, हाँ अमेरिका से आओ, मक्का जाने के लिए कई रास्ते हैं, लेकिन बात मक्का की हो रही नहीं, बात कहाँ की हो रही है, वो अन्न हादा सिराती मुस्तकीमन, जन्नत जाने के लिए कितने रास्ते हैं, और वो तौहीद है, तौहीद के सिवा और कोई रास्ता नहीं, याद रखें इस बात को।